वेलकम बैक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने दावा किया बानी पीटीआई को हमशीरा अलीमा खान के घर पर नामालूम अफराद ने धावा बोल दिया। हमलावर अलीमा खान के बेटे शारेज को अपने साथ ले गए। सलमान अकरम राजा का कहना है हमले के दौरान अलीमा खान और उनके घर वालों पर तशद्दुद किया गया। ये वाकया काबिल मुज़म्मत है और पार्टी इस हमले की शदीद अल्फाज में मुज़म्मत करती है। लाहौर पुलिस ने अलीमा खान के बेटे शारेज की गिरफ्तारी की तस्दीक कर दी। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन का कहना है शारेज को 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार किया गया। मुलजिम शारेज अजीम 9 मई के मुकदमात में लाहौर पुलिस को मतलूब था। मुलजिम को आज अदालत में पेश किया जाएगा। रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्वस अफराद किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यमीन गंडापुर की अलीमा खान के बेटे के मुबैना अगवा की शदीद अल्फाज में मुज़म्मत। वज़ीर आला ने कहा शारेज को सादा लिबास में मलबूस अफराद के हाथों उनके घर से अगवा किया जाना एक काबिल मुज़म्मत और काबिल तशवीश अमल है। यमीन गंडापुर ने कहा ऐसे फस्ताई हथकंडों का खात्मा होना चाहिए। उन्होंने मजीद कहा अलीमा खान की बेटी की फौरी रिहाई का मुतालबा करता हूँ। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं किसी भी मुकदमे में रिलीफ मिलना और बुरी रिलीफ होता है। पीटीआई अदालतों से रिलीफ न मिलने पर यही रवैया रखा करे। राना सनाउल्लाह का कहना था अगर इन केसेस में बानी पीटीआई को सजा हुई तो सलमान अकरम राजा बिल्कुल अलग बात करेंगे। राना सनाउल्लाह का मजीद कहना था यह कहना दुरुस्त नहीं कि जमानत हो गई तो केस खत्म हो गया। पीटीआई इस फैसले पर खुश है तो ये बाइस इत्मीनान है। 190 मिलियन पाउंड केस शवाहिद के एतबार से बहुत मजबूत केस है। जिन लोगों को 9 मई में सजाएं हुई उनकी भी जमानतें हो चुकी थी। कौमी डायलॉग की बात वही है जो नवाज शरीफ ने मीनार पाकिस्तान पर की थे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से चीनी वजीर खारजा वांग जी की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताल्लुकात समेत इलाकाई सूरत हाल पर बातचीत की। सदर मुमलिकत की जानिब से बीजिंग और गांसू में सैलाब से जानी नुकसान पर इज़हार अफसोस किया गया। सदर आसिफ जरदारी ने कहा पाकिस्तान और चीन आजमूदा दोस्त और हर मौसम के शराकतदार हैं। सीपैक पाकिस्तान और चीन के मुश्तरका मुस्तकबिल की अलामत है। चीन के साथ दोस्ती पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का बुनियादी जुज़। चीन ने हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और तरक्की में मदद की। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से चीनी वजीर खारजा वांग जी की मुलाकात। पाकिस्तान और चीन आजमूदा दोस्त और हर मौसम के शराकतदार हैं। आसिफ अली जरदारी का कहना था कि चीन के साथ दोस्ती पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का बुनियादी जुज़्व है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी चीन के वज़ीर खारजा वांग जी ने वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात की। दो तरफा ताल्लुकात, इलाकाई और आलमी अमूर और बाहमी ताउन के मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और काबीना के सीनियर अरकान भी शरीक थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और तरक्की में चीन का किरदार काबिल सताइश है। चीन के साथ स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को मजीद मजबूत बनाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर शी जिनपिंग की विजनरी क़यादत को खराज तहसीन पेश किया। पाकिस्तान भी चीन के बुनियादी मफादात पर गैर मुतज़लज़ल हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान मजबूत और पायदार तस्वीराती शराकतदारी को मजीद गहरा करने का ख्वाहां जो दोनों मुल्कों की क़यादत के विजन और अवाम की उमंगों की अक्कास है। वज़ीर आज़म ने सीपैक के दूसरे मरहले की पेशरफ्त पर इत्मीनान का इज़हार करते हुए तिजारत, सरमाकारी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ज़राअत, मदनियात और सनती तरक्की जैसे शोबों में ताउन बढ़ाने की ख्वाहिश जाहिर की। चीनी वज़ीर खारजा वांग जी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के क़यादत और पाक चीन ताल्लुकात को फ़रोग़ देने में उनकी काविशों को सराहा और दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के अज़्म का इयादा किया। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई के 9 मई के 8 मुकदमात में जमानतें मंजूर कर ली। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया गया। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा जमानत के मरहले पर फाइनल फैसला देना गैर मुनासिब है और केस के अहम हकायक पर ट्रायल अदालत को ही गौर करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 9 मई के मुकदमात में बानी पीटीआई की दरखास्तों पर समाअत की। अदालत ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार देते हुए बानी पीटीआई की 9 मई के 8 मुकदमात में जमानतें मंजूर कर ली और फरीकैन को हुक्मनामे के लिए चेंबर में तलब कर लिया। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने 2 अहम सवालात उठाए। क्या जमानत केस में हतमी राय दी जा सकती है और क्या माजी की मिसालें जैसे साजिश के इल्जामात में दी गई जमानतें इस केस पर लागू होंगी, जिस पर प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार नकवी का मौक़िफ़ था कि जमानत की ऑब्जर्वेशंस उबूरी नौयत की होती हैं और ट्रायल पर असरअंदाज
نہیں ہوتی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ نے حالیہ سازش کے الزامات میں بھی ضمانتیں دی ہیں، ایسے مقدمات میں ضمانت نہ دینا مشکل ہوتا ہے۔ عدالت نے واضح کیا کہ کیس کے میرٹس پر سماعت نہیں کی جائے گی، ٹرائل کورٹ اپنا فیصلہ خود کرے گی۔ چیف جسٹس نے پروسیکیوٹر سے ان مقدمات کی مثالیں طلب کیں جہاں سازش کے الزام میں ضمانت مسترد ہوئی ہو۔ عدالت نے ضمانتوں کی منظوری کے ساتھ واضح کر دیا کہ عبوری ریمارکس کو حتمی فیصلہ نہ سمجھا جائے۔ فیلڈ مارشل نے برسلز میں کسی صحافی کو کوئی انٹرویو دیا، نہ ہی کسی کی معافی کی بات ہوئی۔ افسوس، سینئر صحافی نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی صحافیوں سے گفتگو، انہوں نے کہا سہیل وڑاج کی جس کالم کی بات ہوئی وہ ایک ایونٹ تھا۔ سینئر صحافی کا کالم ان کی ذاتی مفاد اور تشہیر حاصل کرنے کی کوشش ہے۔ یہ سہیل وڑاج کی نامناسب حرکت تھی۔ 9 مئی فوج کا نہیں قوم کا مقدمہ ہے، صرف معافی مانگنے سے قانونی عمل نہیں رکے گا۔ جاوید لطیف کے پروگرام ABN نیوز کے تجزیہ میں گفتگو، کہا بانی پی ٹی آئی اپنی سیاسی غلطیوں کو اعتراف کر سکتے ہیں، جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینا بانی پی ٹی آئی کی بڑی غلطی تھی۔ کرپشن کا کوئی مداوع اور کوئی معافی ممکن نہیں، سیاست میں غلطیوں کی اصلاح ہو سکتی ہے، کرپشن ناقابل معافی۔ القادر ٹرسٹ کے معافی یا نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، ریاستی اداروں پر حملہ کسی صورت معاف نہیں کیا جا سکتا۔ اگر آج معافی دی گئی تو کل دہشت گرد بھی رعایت مانگیں گے۔ پاکستان مخالف قوتیں 9 مئی جیسے حملوں سے تقویت پاتی ہیں۔ 2013 میں نواز شریف نے سی پیک دیا مگر رکاوٹیں ڈالی گئیں۔ آپ 9-10 مئی کو ایک حملہ کرتے ہیں، ایک ریاستی اداروں پہ حملہ کرتے ہیں، اگر کوئی سیاست میں غلطیاں ہوتی ہیں اس کا تو مداوع ہے، القادر ٹرسٹ کا مداوع نہیں ہے۔ نواز شریف کو ہٹایا گیا، ٹرم پوری نہ کرنے دی گئی، 2013 میں آئے تو انہوں نے سی پیک دیا۔ اگر تو عمران خان آج یہ بات کریں کہ جو وہ ایک پیج تھا، جو ایک پیج پھٹا اور پھر 2022 کے وقت عدم اعتماد ہوا، تو آپ کہہ سکتے ہیں جی میری غلطیاں تھیں۔ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن تا یاد دینے کا جو کہا وہ بھی غلط تھا۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پاکستان رائٹر کلب کے زیر اہتمام پاکستان کے 78ویں یوم آزادی کے موقع پر مقامی ہوٹل میں رنگا رنگ تقریب سجائی گئی، جس میں کمیونٹی کے مردوں خواتین سمیت نوجوان طلبہ و طالبات نے ملی جوش و جذبے کے ساتھ شرکت کی ہے۔ تقریب کے مہمان خصوصی سفارت خانہ پاکستان کے ویلفیئر اتاشی نجم ثاقب نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا 14 اگست محض ایک تاریخ نہیں بلکہ یہ اس سے کہیں بڑھ کر پاکستانی قوم کی لچک، حوصلے اور آزادی کے لیے غیر متزلزل عزم کی علامت ہے۔ آج کے یوم آزادی ماضی کی قربانیوں پر غور، حال کی کامیابیوں کو منانے اور اپنے لوگوں کے روشن مستقبل کا تصور کرنے کا موقع ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان رائٹر کلب کے صدر نوید الرحمان نے حاضرین کو یوم آزادی کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا آزادی کا جذبہ پاکستانیوں کو درپیش چیلنجز پر قابو پانے اور ایک عظیم قوم کی تشکیل کے لیے کام کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ تقریب کے آخر میں پاکستان کے 78ویں یوم آزادی کا کیک بھی کاٹا گیا اور حاضرین کو تحائف بھی دیے گئے۔ پاکستان ہائی کمیشن لندن میں ہر سال کی طرح رواں برس بھی پاکستانی مینگو فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا، جہاں پاکستانی آموں کی خوشبو اور ذائقے نے سب کو اپنے سحر میں جکڑ لیا۔ مختلف اقسام کے آم شرکا کی توجہ کا مرکز رہے۔ بیورو چیف ساجد عزیز کی رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان ہائی کمیشن لندن کے زیر اہتمام اس سال کے مینگو فیسٹیول میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ تقریب میں سفارتکاروں، برطانوی حکومت کے اعلیٰ حکام، پاکستانی کمیونٹی کی ممتاز شخصیات اور میڈیا نمائندگان نے شرکت کی۔ تقریب کی خاص بات پاکستان کے معروف گلوکار عارف لوہار کی خصوصی شرکت تھی، جنہوں نے اپنے منفرد انداز میں گانے پیش کیے اور حاضرین سے خوب داد سمیٹی۔ کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ پاکستانی آم دنیا بھر میں اپنی خوشبو اور ذائقے کی وجہ سے پاکستان کی پہچان بن چکے ہیں اور یہ پاکستان کی زرعی زرخیزی کی ایک بڑی علامت ہیں۔ ہمارے ٹیسٹ جو ہیں ان کو پروموٹ کرنا، ہمارے فروٹ کو پروموٹ کرنا، اس کا ایکسپورٹ آپ نے دیکھ لیا، آپ لندن میں بیٹھے ہیں، اس سے بہتر آم یہاں برازیل کا بھی آتا ہے اور جگہ کا بھی آتا ہے، اس کے مقابلے میں ہمارے ہمسائے ملک کا بھی آتا ہے۔ ٹیسٹ میں اس کا کوئی مقابلہ ہے ہی نہیں۔ ڈفرینٹ ٹائپس آف مینگوز ادھر ہیں اور میرا خیال ہے لوگوں کو انجوائے کرنا چاہیے اس فیسٹیول کو۔ ہمارے بڑے اچھے اچھے کلچرل ایونٹس ہوتے ہیں اور آج تو اس کو 4 چاند لگ گئے عارف لوہار جی کی وجہ سے۔ ٹیسٹ کے ذریعے سے آپ کی دھرتی کو بیان کیا جاتا ہے کہ آپ دھرتی کس ملک سے ہیں، کس انوائرمنٹ سے ہیں۔ ہماری دھرتی میں پیار، میٹھا، محبت، یہ ماشاءاللہ پھولوں کے ذریعے سے بھی پتہ چلتا ہے۔ فیسٹیول میں شرکاء نے پاکستانی آم کی مختلف اقسام کے ساتھ مینگو شیک، لسی، کسٹرڈ، آئس کریم، پیسٹری اور کیک کا بھی مزہ لیا۔
پاکستان ہر سال 200 سے زائد اقسام کے آم دنیا بھر میں برآمد کرتا ہے جو اپنی لذت اور خوشبو کے باعث عالمی سطح پر منفرد مقام رکھتے ہیں۔ لندن میں ہونے والا یہ مینگو فیسٹیول نہ صرف پاکستانی کلچر اور ذائقے کو دنیا تک پہنچانے کا ذریعہ ہے بلکہ یہ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان ثقافتی تعلقات کو بھی مزید مضبوط بنانے کا ایک خوبصورت پل ثابت ہو رہا ہے۔ کیمرامین طارق خان کے ساتھ بیورو چیف ساجد عزیز، ABN نیوز، لندن۔